बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ। अदालती दो खुशखबरियों को तो डेफिनेटली आपसे जिक्र करना है। आज इमरान खान साहब को एक अहम तरीन कामयाबी मिली है। बड़े इदारे के लोग पहुँचे हैं इमरान खान साहब के पास। सुपरिटेंडेंट जेल के कमरे में इमरान खान साहब से तफसीली मुलाकात हुई है। उसकी कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं मेरे पास, वो मैंने आपको बतानी है। इसके अलावा दीगर कुछ खबरें हैं। साइफर तहकीकात पर एक अहम पेशरफ्त हुई है और उससे मुतल्लिक कुछ डिटेल्स हैं, कुछ सवाल जवाब हैं और सिस्टम मज़ीद सामने आया जी। हमारे अतर मिनल्ला साहब की फ़ील आज बाकायदा महसूस हुई है और इसके अलावा दीगर कुछ अहम तरीन चीज़ें जो आपके साथ डिस्कस करना और शेयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो सबसे पहले जी, नविश्ता दीवार था साइफ़र वाला मामला। जब ये साइफ़र की स्टोरी दोबारा आई, जब अमरीकी ख़बरसां इदारे ने साइफ़र के ट्रांसक्रिप्ट को शेयर किया और साइफ़र की स्टोरी हमें पता था कि अब इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ इस्तेमाल की जाएगी और जिस तरीके से शेयर किया गया था इसमें वाज़ेह तौर पर धमकी थी। साइफ़र के ट्रांसक्रिप्ट में वो धमकी किस हद तक कारगर थी नहीं थी उसका तो एक डेफिनेट जुडिशल इंक्वायरी होगी, जो इमरान खान साहब की डिमांड है उसके बाद ही हो सकता है। उसमें वाज़ेह तौर पर था कि तहरीक अदम एतमाद की शराइत रखी गई हैं कि इमरान खान साहब के पास तहरीक अदम एतमाद कामयाब होनी चाहिए। ये किसको डायरेक्शन थी, ये आज तक इतना बड़ा सस्पेंस है, सबको मना किया जा रहा है। आपने नहीं बतानी ये बात, आप इस तरफ क्यों लेके जा रहे हैं इस बात को कि साइफ़र में झूठ है सच है मुझे नहीं मालूम। ये डायरेक्शन की थी कि आपके तमाम गुनाह माफ़ कर दिया जाएंगे अगर आप इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद कामयाब करवा लें। ये किसको, इमरान खान की गवर्नमेंट थी, ये किसको कह रहे थे? तो ये डेफिनेटली वो इंक्वायरी कमीशन आएगा, वही सब कुछ बताएगा। दौरा रूस पर अमरीकी तहफ़्फ़ुज़ात भी उसके अंदर थे, हालांकि असल वजह ये नहीं है। अफ़गानिस्तान में ज़लालत जो मुकद्दर बनी है अमरीका का, उसका अमरीका को है कि पाकिस्तान के इदारों ने दरअसल हराया अफ़गानिस्तान में अमरीकी जंग को। चीन की कुर्बत, ईरान की कुर्बत पाकिस्तान के साथ, ये जो नया ब्लॉक बन रहा था, वो सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं। रूस में पाकिस्तान जाए ना जाए, अमरीका को उससे क्या ताल्लुक़ था? अमरीका को उससे क्या प्रॉब्लम है? रूस बहुत दूर है, इन लोगों के साथ तरह ये सारी चीज़ें थी। लेकिन बहरहाल अब बाकायदा साइफ़र इस्तेमाल होना शुरू हुआ जी और इमरान खान के ख़िलाफ़ FIA इंसदाद दहशतगर्दी विंग ने साइफ़र गुमशुदगी का मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और ये कन्फर्म इतलात है कि यह साइफ़र विंग FIA की टीम इमरान खान साहब के साथ पास अटक जेल गई थी और सुप्रीम जेल के कमरे में इमरान खान साहब से मुलाकात की गई थी और उस मुलाकात के बाद इन्होंने फ़ैसला किया और हमें पहले ही पता था कि ज़ारी कार्रवाई होनी है। तो ये FIA के बड़े हाई लेवल के अफसरान गए थे जी। अब होता ये है कि FIA सामने होती है, अब कार्ड देख के तो इमरान खान साहब इंक्वायरी पे नहीं बैठेंगे ना, तो FIA की टीम बहरहाल एक पाकिस्तान के इंटेलिजेंस इदारा ही है ना, तो उसकी टीम उधर मौजूद थी। तो मुकदमा दर्ज कर लिया कि स्ट्रॉन्ग मुकदमा है और कोई शक नहीं नई डेवलपमेंट है इसमें। आज़म खान साहब का बयान भी है, वो कब आना है कब नहीं आना ये तो वक्त आने पे पता चलेगा। और व्हाट्सएप को इस्तेमाल किया जा सकता है, अगर बनाना चाहे तो बहुत कुछ बन सकता है। मतलब इंटरिम गवर्नमेंट भी ना में पॉलिसीज़ नहीं बदली बल्कि पॉलिसीज़ मज़ीद तेज़ हो जाएंगी, मज़ीद सख्त हो जाएंगी। तो मैंने कहा ये मैं आपको बताऊँ। भरपूर अदालती दिन था जी आज का। दो अच्छी खबरें दोनों की तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से हैं और PTI के लिए ही हैं। इमरान खान साहब का जो मरकज़ी दरख्वास्त थी ना सज़ा मुअत्तल या सज़ा ज़मानत के हवाले से, वो समाअत के लिए मुकर्रर कर ली गई है, मगर इसमें भी 6 दिन लगाए हैं। अब क्या करें, उसमें भी 6 दिन बाद लगाई गई, यानी 22 अगस्त को इमरान खान साहब का। इनको पता तो है ये भाग इसलिए नए हैं कि भाई इमरान खान साहब के उस पर चार्ज तो कोई है नहीं और ज़्यादा से ज़्यादा कुछ अरसे में अंदर रखा जाए, वकुला को मिलने की इजाज़त ना दी जाए, समाअत को बार बार किया जाए। जिस तरह काम चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब कर रहे हैं, अपने अहकामात की हुक्म अदूली को जिस तरह इग्नोर बार बार कर रहे हैं, तो उससे बहुत सी चीज़ें आया हैं मेरे और आपके लिए। तो अच्छी खबर ये है कि इनको ये तो पता है कि हमने छोड़ना है। तो 22 अगस्त के लिए हुआ है सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त और ज़मानत दोनों एक साथ मुकर्रर कर दी गई हैं। तो अगर जस्टिस अतर मिनल्ला होते तो ये उसी दिन होता जिस दिन ये काम हुआ था, लेकिन वो फ़ील अब आ नहीं रही। आज थोड़ी सी महसूस हुई है। दूसरी आम कामयाबी में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक अहम तरीन समाअत थी। एक ज़माने में अतर मिनल्ला साहब से ये फ़ील आती थी और वो इस तरह के मुकदमा को 1 सेकंड से पहले फ़ारिग कर देते थे, मगर जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ये एहसास ही नहीं होने दे रहे कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कोई ज़िंदगी है और किसी किस्म का कोई रिलीफ फौरी भी मिल सकता है, तो वो नहीं हो पा रहा। तो बहरहाल उनके शागिर्द ही हैं अतर मिनल्ला साहब के, जस्टिस बाबर सत्तार साहब, उनके पास ये केस आया था और ऐसा लगा कि जैसे अतर मिनल्ला साहब वापस आ गए, रिलीफ मिलना शुरू हुआ। आज शहरियार अफरीदी और शानदाना गुलजार को
پیش کیا گیا تھا. 3 MP کے تحت ان کو گرفتاری کو چیلنج کیا گیا تھا اور باقاعدہ IG DC DPO اور SHO کو طلب کیا گیا تھا. سب کو لائن حاضر کیا ہوا تھا اور ان کو لینے کے دینے پڑے اور بڑی ضلالت ہوئی ہے. سسٹم کی جو آج ضلالت ہوئی ہے نا، خیر یہ ہمیشہ ہی ذلیل ہوتے ہیں کیونکہ یہ سارے فیوریٹزم پہ بزرگوں کے کہنے پہ چل رہے ہوتے ہیں. تو بزرگ کہیں سے بھی ہو سکتے ہیں، تو جو بزرگ لکھ کے دیں گے تو وہ بزرگوں پہ ہی کام کریں گے. تو وہ پتہ چلتا ہے. پھر عدالت جب کہتی ہے نا کہ بھائی ذرا دھیان رکھنا کہ جھوٹ بولنے کی سزا کم از کم 6 مہینے ہے اور توہین عدالت کی سزا کم از کم 6 مہینے ہے، یہ کہہ کے بابر ستار صاحب نے آج کی کارروائی کا آغاز کیا. تو پھر وہ سچ سچ پٹ پٹ کر کے بولتے ہیں اور یہ ہوا جی. ان کو لینے کے دینے پڑے. IG صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ اکبر صاحب IG اسلام آباد کہتے ہیں وہ جیل میں لوگوں کو نا دراصل شہریار آفریدی اکسا رہے تھے، جیل کے اندر لوگوں کو اکسا رہے تھے کہ حملے کی ترغیب دے رہے تھے، اس لیے ان کو 3 MP کے اندر پڑھنا تھا. شہریار آفریدی اندر بیٹھ کے یہ کام کر رہے تھے. DC صاحب کہتے ہیں وہ حملے کی پلاننگ کر رہے تھے اور حملہ بھی اب سمپتی لینی، عدلیہ مخالف حملہ کرنا تھا انہوں نے، اور اس سلسلے میں ڈسٹرکٹ کورٹ پر حملے کی بھی پلاننگ کر رہے تھے اندر بیٹھ کے شہریار آفریدی. اچھا وہ قرآن پاک لے کے بندہ آیا، یہ قرآن پاک لے کے، ہمیں تو ویسے ہی پتہ ہے یہ سسٹم جھوٹ کام ڈال رہا ہے یہ سب، لیکن وہ قرآن پاک لے کے بندہ آیا. تو بابر ستار صاحب نے کہا کہ اگر جیل میں یہ صاحب اکسا رہے تھے تو ان لوگوں کو گرفتار کیا، کوئی کارروائی کی جن کو یہ اکسا رہے تھے؟ انہوں نے کہا جی نہیں. DC صاحب کہتے ہیں میری تو آنکھیں اور کان وہی انٹیلیجنس ہے، جو مجھے انٹیلیجنس رپورٹ دے گی میں تو اسی کے بعد، انٹیلیجنس رپورٹ کی بنا پر یہ کر رہے تھے، اس لیے مجھے کوئی اتنا خاص پتہ نہیں. SHO سے پوچھا بھائی اس دن آپ کی ادھر پوسٹنگ تھی آپ کی جب گرفتاری تھی؟ انہوں نے کہا جناب علی میری تو اس دن پوسٹنگ ہی نہیں ہوئی تھی. اب آپ چیک کریں کہ چلے آپ تو بخشے گئے، فارغ ہو گئے. DPO صاحب کو کہتے ہیں اس دن آپ کہاں تھے جی؟ DPO کہتے ہیں جی رام میں چھٹی پہ. تو شکر کروں نے یہ نہیں کہا میں تو دہی لینے گیا ہوا تھا جناب، مجھے تو پتہ ہی نہیں، کیونکہ ان میں سے کسی کو کچھ نہیں پتہ ہوتا، کسی کو کچھ نہیں پتہ ہوتا. تو نہیں تو DIG کشور صاحب کا آپ انٹرویو سن لیں تو وہ آپ کو بتا دیں گے بڑے اچھے سے کہ میں گرفتار کرنے نہیں گیا تھا، میں تلاشیاں لینے گیا تھا، میں موبائل لینے گیا تھا. ان کو پتہ کچھ نہیں، کیونکہ ان کو کہا بزرگوں نے تھا کہ آپ نے تلاشی لینی ہے، آپ نے موبائل برآمد کرنے ہیں، آپ نے گھر سے یہ چیزیں اٹھانی ہیں، اپنی ڈائریاں اٹھانی ہیں، یہ سب کرنا ہے. حالانکہ کہیں وارنٹ گرفتاری میں چیزیں نہیں تھی. تو یہاں بھی بزرگوں نے ان کو بتایا تو وہ کہہ رہے کہ میری آنکھیں اور کان انٹیلیجنس کی رپورٹ ہے، اور ایک کہہ رہا ہے میں پوسٹنگ ہی نہیں ہوئی تھی، تیسرا کہہ رہا ہے میں چھٹی پہ تھا. تو بہرحال اسلام آباد ہائی کورٹ نے DC سے پوچھا کہ آپ کو جو شو کا دیا بھیجا تھا کہ اس کا جواب دیا؟ انہوں نے کہا جی ہاں میں نے جمع کرا دیا. IG صاحب بتائیں؟ تو انہوں نے کہا جی میں کیا بتاؤں. بہرحال دونوں مطمئن نہیں کر پائے عدالت کو. عدالت نے DC اور IG کے خلاف کارروائی کا حکم دیا جی، اور کارروائی انیشیٹ کر دی ہے جی، اور اگلی سماعت پہ باقاعدہ طور پر بتائیں گے کہ اس کو کس پیرا کے اوپر لے کے جانا ہے. بہرحال شہریار آفریدی اور شاندانہ گلزار کی رہائی کا حکم دے دیا گیا ہے. اس کے ساتھ کہ آپ نے کبھی میڈیا پہ بات نہیں کرنی ہے، سوشل میڈیا پہ کوئی بات نہیں کرنی ہے. خیر ان کی رہائی ہو گئی، مگر یار یہ عدالتی حکم ہے سر آنکھوں پر، اسے کیسا کام ہو گیا ہے کہ آپ اپنا موقف بھی نہیں دے سکتے، آپ بتا بھی نہیں سکتے کہ مجھے اتنے عرصے سے اندر رکھا ہے، میرے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے، مجھ سے کون کیسی باتیں کر رہا ہے، مجھے کون کیا پیغام دے رہا ہے، میرے سے کیا ہو رہا ہے. شاندانہ گلزار میں آپ کو منع ہے، عدالت نے حکم دے دیا ہے، آپ نہیں بتا سکتے، آپ مین اسٹریم میڈیا میں نہیں بتا سکتے. وہ تو خیر بتا دی تو انہوں نے چلنے نہیں دینا، لیکن آپ سوشل میڈیا پہ ایک ٹویٹ نہیں کر سکتے کہ میرے ساتھ کیا ہوا ہے. یہ حکم ملا ہے کہ IG صاحب نے کہا ہے کہ میری انٹیلیجنس اطلاعات کی بنا پر یہ صاحب سازش میں 9 مئی کے بعد حملوں میں جیل کے اندر بند ہو کے جیل کے قیدیوں کو اور عملے کو اکسانے میں ملوث تھے، اس لیے میں اس کو بار بار اندر کرا. ویسے حیران ہے. تو بہرحال شہریار آفریدی شاندانہ گلزار کی رہائی کا حکم دیا اور حفاظت کی ذمہ داری DC اور پولیس دونوں کو دی ہے. مزہ آ گیا جی، یعنی جنہوں نے گرفتار کرنا تھا انہی کو کہہ دیا کہ آپ نے ان کی حفاظت کی ذمہ داری لینی ہے. جسٹس بابر ستار صاحب نے کہا. راج ویل پلیڈ بابر ستار صاحب، مزہ آیا. عدلیہ کو آپ جیسے ججز کی ضرورت ہے، آپ جیسے ججز کی ضرورت ہے. اور یہ 15 16 17 18 20 50 100 200 ججز نہیں نکال سکتے سسٹم سے. اس طرح کے فوری ریلیف دے، نہ کہ جن کو شکایت کی جائے سر آپ کا حکم ہے وہ عمل نہیں کر رہے. یار آپ وکلا کی ٹیم کو نہیں ملنے دے رہے. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کا حکم ہے، کیوں کر رہے ہیں ایسا؟ اس سے محبت بڑھ رہی ہے؟ مجھے نہیں لگتا محبت بڑھ رہی ہے.
اور راتوں رات پیٹرول بڑھا دیا ہے۔ یہ پیٹرول کی جو قیمت بڑھی ہے نا، پلیز اس کو انوار الحق کاکڑ صاحب کے زمرے میں نہ ڈالیے گا، ان کے کھاتے میں نہیں ڈالنا آپ نے، اب جو اگلی بڑھے گی وہ آپ نے ان کے کھاتے پہ ڈالنا ہے، ابھی آپ نے اس کے کھاتے میں نہیں ڈالنا۔ اس بندے نے تو ابھی پہلی معیشت کے حوالے سے پہلی ابھی تک میٹنگ نہیں اٹینڈ کی، آج ہے وہ میٹنگ، تو یہ ہاں سائن شاید ان کے ضرور ہو گئے ہوں، مگر ایسے نہیں ہے یہ ابھی شہباز شریف نے۔ ہاں آپ یہ کہہ دیں کہ عمران خان کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے جو 2022 میں انہوں نے کی تھیں، اس کی بنا پر سیاست کو مارتے ہوئے ریاست کو بچاتے ہوئے آج پاکستان میں 18 روپے کا پیٹرول مہنگا اور 20 روپے وہ مہنگا ہو گیا۔ آج پاکستان میں 320 روپے کا ڈالر مل رہا ہے اوپن مارکیٹ میں، آج پاکستان کے اندر یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ آپ یہ ضرور کہہ سکتے ہیں کیونکہ عمران خان پہ ڈالنا آپ نے، ادروائز ابھی انوار الحق کاکڑ صاحب نہیں، ہاں اب دیکھیں گے وہ کیا کرتے ہیں، باقی ہم دیکھیں گے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، چینل دیکھیں تو چینل سبسکرائب کر دیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔